اللہ رسول جی رضا و نسان
ونسى زكي سيد مليو أصفارو قول زكي سيد مليو أصفارو مليو مرشد سعيد كبرغارو مليو مرشد سعيد كبرغارو مجي قسمت جو چمكيو ستارو مجھے قسمت جو چمکے ہو ستارو او ملو مرشد سائیں کمبروارو اللہ ملو مرشد سائیں کمبروارو او لگی ویا درد وہی پریشانی استاد اللہ کئی مہربانی نعرہ حیدر پریشانی اسات اللہ کئی مہربانی آہے بن جگن میں سہارو لائے بن جگن میں سہارو من مرشد سائیں کمبروارو اللہ ملو مرشد سائیں کمبروارو او ڈسی منکر سڑی گیاہ جو حسینی نصیب میں چڑی گیا ہے دسی منکر سڑی گیا ہے حسینی نصیب میں چڑی گیا ہے یہ گالیوں منے لوگ سارو اللہ یہ گالیوں منے لوگ سارو ملو مرشد سائیں اللہ آمین اللہ تعالیٰ ہنے جے والد صاحب کے ہنے جے بھائر کے ہنے جے چاچم کے شاد آباد رہے آمین جو بڑا شاد آباد رہے آمین جے محبوب مرشدن کریم جو ہر غلام شاد آباد رہے اللہم آمین فقیرن جو خیر فقیرن کے بچن جو خیر آمین